آپ جی پریپ کا ریزلٹ جو ہے پریپ کا ریزلٹ آپ کے سامنے اور پریپ میں پہلی پوزیشن جو ہے وہ بھی ایک سے زائد طلباء نے حاصل کی ہے ان کے نام میں آپ کے سامنے پکارتا ہوں پہلا نام جو ہے وہ کشف محروف کشف مہروز جو ہیں یہ اپنی کلاس میں 96% نمبر لے کر پہلے نمبر پر رہے اس کے ساتھ ساتھ محمد اخلاق جو ہیں انہوں نے بھی 96% نمبر حاصل کیا ہے وہ بھی اپنی کلاس میں پہلے نمبر پر ہیں اخلاق کہاں ہے اخلاق فروا بدول یہ بھی 96% سکور کے ساتھ پہلے نمبر پر ہیں اور عطا احمد یہ بھی جناب 96% سکور کے ساتھ پہلے نمبر پر ہیں اپنی کلاس میں اب جناب پریپ میں دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء میں شنزہ خان ہیں یہ 95% مارک کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں اپنی کلاس میں آگے سیٹو بھائی ہاں محمد اخلاق 96% مارک کے ساتھ کلاس پریپ میں پہلی پوزیشن پر ہیں شنزہ خان جو ہیں وہ 95% مارک کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں جی اور اسی کلاس میں رحمہ مرید 95% مارک کے ساتھ یہ بھی دوسرے نمبر پر ہیں جی حنان احمد یہ بھی 95% مارک کے ساتھ دوسری پوزیشن کے حقدار قرار دیے گئے ہیں اور مصباح الرحمان یہ بھی 95% مارک کے ساتھ اپنی کلاس میں دوسرے نمبر پر ہیں کلاس پریپ میں جی محمد فہد ہے کیا ہے فہد ہے محمد فہد اکبر ہے محمد فہد اکبر یہ 92% مارک کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں جی بچوں کی حوصلہ افزائی ساتھ ساتھ کرتے ہیں اور مبین نثار یہ بھی 92% مارک کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں اسد ریاض جو ہے یہ بھی کلاس پریپ کے ہونہار طالب علم ہیں یہ بھی اپنی کلاس میں 92% مارک کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں مبین نثار